أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. تیرے جلوے بکھر ہے کو بکو، تیری شان جل جلالہ. تیرے جلوے بکھر ہے کو بکو، تیری شان جل جلالہ. اے ہر ایک ذرے میں تو ہی تو، تیری شان جل جلالہ. تیرے جلوے بکھر ہے کو بکو، تیری شان جل جلالہ. تیری شان جل جلالہ. تیری شان جل جلالہ. اے ہر ایک ذرے میں کو بکو، تیری شان جل جلالہ. ہے جہاں میں تیرے ہی رنگ بو، تیری شان جل جلالہ. تیرا ذکر خیر ہے چار سو، تیری شان جل جلالہ. ہے جہاں میں تیرے ہی رنگ بو، تیری شان جل جلالہ. تیرا ذکر خیر ہے چار سو، تیری شان جل جلالہ. تیرے جلوے بکھر ہے کو بکو، تیری شان جل جلالہ. اے ہر ایک ذرے میں تو ہی تو، تیری شان جل جلالہ. تجھے ڈھونڈنے کے لیے پھرا میں سرائے دہر میں در بدر. تجھے ڈھونڈنے کے لیے پھرا میں سرائے دہر میں در بدر. رہی عمر بھر تیری جستجو، تیری شان جل جلالہ. رہی عمر بھر تیری جستجو، تیری شان جل جلالہ. تیری شان جل جلالہ. تیری شان جل جلالہ. تیرے جلوے بکھر ہے کو بکو، تیری شان جل جلالہ. تو ہی بلبلوں کی نواؤں میں،
تو ہی قمریوں کی صداؤں میں، تو ہی بلبلوں کی نواؤں میں، تو ہی قمریوں کی صداؤں میں، تیرا نام پاک ہے سو بسو، تیری شان جل جلالہ، تیرا نام پاک ہے سو بسو، تیری شان جل جلالہ، تیرے جلوے بکھر ہے کو بکو، تیری شان جل جلالہ، تیری شان جل جلالہ، تیری شان جل جلالہ، ہے ہر ایک ذرے میں تو ہی تو، تیری شان جل جلالہ. نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم موتوا قبل ان تموتوا، وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم حاسبوا قبل ان تحاسبوا، صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قرآن مجید کی سورہ اعلیٰ کی دو مختصر اور چھوٹی آیتیں آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہیں. اس میں اللہ رب العزت میں انسان کی ایک بہت بڑی بیماری کی تشخیص فرمائی ہے کہ انسان کے اندر بڑی کیا بیماری ہے، اور اس کا علاج بھی اللہ نے بتلا دیا. پہلے بیماری کی تشخیص، پھر اس بیماری کا علاج. فرمایا بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا، اس انسان کی سب سے بڑی بیماری یہ ہے کہ یہ ہر معاملے کے اندر دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتا ہے، یہ ہر معاملے کے اندر دنیا ہی کو لاتا ہے. میری گاڑی اچھی ہو جائے، میرا گھر اچھا بن جائے، بنگلہ بن جائے، میری بیوی میرے پاس اچھی ہو، میری اولاد اچھی ہو، یہ ہر معاملے کے اندر دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتا ہے. اور اللہ نے فرمایا یہ آخرت کی زندگی کو بھول جاتا ہے، یہ دنیا کی زندگی کو ہر معاملے کے اندر لاتا ہے. اور ہر معاملے میں جس وقت یہ ساری زندگی کی اس کی دوڑ دھوپ اس دنیا کے لیے ہوتی ہے، آخرت کے لیے کوئی نہیں ہوتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے موتو قبل ان تموتو، اے لوگو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرو. کیا ہم نے مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کی ہے یا نہیں؟ اس دنیا میں ہر بندہ پریشان آج نظر آتا ہے، ہر بندے کی زندگی میں پریشانیاں موجود ہیں. اسی لیے کہا کہ اللہ نے تین عالم ایسے بنائے ہیں. پہلا عالم وہ ہے جس کے اندر خوشیاں ہی خوشیاں ہیں، کوئی غم نہیں ہے، وہ جنت کا عالم ہے. دوسرا عالم وہ ہے جس کے اندر غم ہی غم پڑے ہوئے ہیں، وہ جہنم کا عالم ہے. اور تیسرا عالم وہ اس دنیا کا عالم ہے جس کے اندر غم بھی ہے، جس کے اندر پریشانیاں بھی ہیں، لیکن ہم نے اس دنیا کے اندر رہ کر آخرت کی فکر کرنی ہے، دنیا کی فکر نہیں کرنی. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر میں تھے تو راستے میں ایک جگہ پڑاؤ ڈالا. پڑاؤ ڈالنے کے بعد ساتھی میں بہت سارے موجود تھے، ایک چرواہا بہت ساری بکریوں کا ریوڑ لے کر نکل رہا تھا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس چرواہے کو بلایا، اور بلانے کے بعد اس چرواہے سے عرض کی کہ آپ ان بکریوں میں سے ایک بکری ہمیں فروخت کر دیں، ہم اسے ذبح کریں گے، خود بھی کھائیں گے، اپنے دوستوں کو بھی کھلائیں گے، اور آپ کو بھی اس گوشت میں سے دیں گے. اس چرواہے نے کہا بات یہ ہے حضرت، یہ بکریاں میری نہیں ہیں، میں تو ایک غلام ہوں، میں ایک چرواہا ہوں، ان بکریوں کا مالک کوئی اور ہے، لہذا میں یہ بکریاں فروخت نہیں کر سکتا. اس چرواہے نے یہ بات کہی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس چرواہے سے فرمایا کہ اتنی ساری بکریوں کا ریوڑ ہے، اگر ان ریوڑ میں سے ایک بکری آپ ہمیں فروخت کریں گے تو آپ کے مالک کو کہاں سے علم ہوگا
کتنی ساری بکریاں ہیں، ایک بکری کم ہو گئی تو مالک کو کہاں سے پتا چلے گا کہ میری بکریوں میں سے ایک بکری کم ہے؟ اس چرواہے نے جو اس وقت الفاظ کہے ہیں اور بہت ہی خوبصورت الفاظ کہے ہیں، اس چرواہے نے کہا میرے مالک کو تو پتا نہیں چلے گا، لیکن فعین اللہ، اللہ کہاں جائے گا، اللہ کہاں جائے گا، فعین اللہ، فعین اللہ. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس چرواہی کی بات اتنی اچھی لگی، اتنی اچھی لگی کہ ان کے ساتھی اور احباب فرماتے ہیں کہ جب مدینہ منورہ کے راستے میں تھے تو پورے راستے میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جملہ دہراتے رہے، فعین اللہ، فعین اللہ، فعین اللہ. اس چرواہی کی یہ بات پورے راستے میں وہ دہراتے رہے، فعین اللہ، اللہ کہاں جائے گا، اللہ کہاں جائے گا. ان حضرات کے پیش نظر دنیا نہیں بلکہ آخرت کی فکر ان حضرات کے دلوں میں تھی. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، اعمل بدنیا کا بقدر بقائک فیہا، اس دنیا میں اتنا کام کر جتنا تو نے اس دنیا میں رہنا ہے، وعمل للآخرت بقدر بقائک فیہا، اور آخرت کے لیے اتنی کوشش کر جتنا تو نے آخرت میں رہنا ہے. آخرت کا ایک دن 1000 سال، 50000 سال کا اس دنیا کی مختصر سی زندگی ہے، تو آخرت کا ایک دن ہی اتنا طویل دن ہے. تو فرمایا کہ آخرت کے لیے اتنی کوشش کر جتنا وہاں رہنا ہے، اور دنیا کے لیے اتنی کوشش کر جتنا تو نے دنیا میں رہنا ہے. آج میں اور آپ اپنی زندگیوں میں ملاحظہ کریں کہ ہم نے اپنی زندگیوں میں صبح سے لے کر رات تک جو ہمارے کام ہیں وہ سب کے سب دنیا کے لیے ہیں. کیا آخرت کی بھی کوئی فکر ہے؟ کیا کوئی دن میں ایسا وقت ہے کہ جس وقت میں ہم نے آخرت کے لیے کوئی کام کرنا ہے؟ بہت الا ماشاءاللہ. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے، اور امیر المومنین کی عادت مبارکہ ہے کہ وہ مدینہ منورہ کی گلیوں میں گشت کیا کرتے تھے. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کی گلیوں میں گشت فرما رہے تھے، اتنے میں ایک دروازے کے قریب اپنے کان کو لگایا کہ سنو اندر کیا باتیں ہو رہی ہیں. تو اندر ماں اپنی بیٹی سے کچھ کلام کر رہی تھی، اور ماں اپنی بیٹی سے کہہ رہی تھی کہ اے بیٹی، اس دودھ میں پانی ملا لو. اس بچی نے کہا، اما جان، امیر المومنین نے دودھ میں پانی ملانے سے ہمیں منع کیا ہے. تو ماں نے کہا، عجیب بات کرتی ہو، اس وقت امیر المومنین کو کہاں معلوم ہے کہ آپ دودھ میں پانی ملا رہی ہو؟ امیر المومنین کہاں دیکھ رہا ہے، لہذا آپ پانی ملا لو. تو اس وقت اس بچی نے جو الفاظ کہے، یہ الفاظ وہی کہہ سکتا ہے کہ جس کے پیش نظر آخرت کی سوچ اور آخرت کی فکر ہوتی ہے. اس بچی نے اس وقت یہ الفاظ کہے کہ امیر المومنین تو نہیں دیکھ رہا، لیکن اس وقت امیر المومنین کا امیر جو ہے وہ دیکھ رہا ہے. امیر المومنین تو نہیں دیکھ رہا، لیکن اس وقت امیر المومنین کا جو امیر ہے وہ اللہ، وہ اس وقت ہمیں دیکھ رہا ہے. اب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بچی کی یہ بات اتنی خوبصورت لگی، اتنی خوبصورت لگی کہ مدینہ منورہ آئے، اور مدینہ منورہ آنے کے بعد فجر کی نماز پڑھائی، اور فجر کی نماز پڑھانے کے بعد فوراً کسی کو روانہ کیا کہ جائیے اس گھر میں، اور اس گھر میں معلوم کریں کہ آیا وہ بچی شادی شدہ ہے یا کنواری ہے. جا کے معلوم ہوا کہ وہ کنواری ہے، تو فوراً امیر المومنین نے پیغام بھیجا کہ میں چاہتا ہوں کہ اس بچی کا نکاح میرے بیٹے سے ہو جائے، اور فوراً یہ نکاح ہوا. اور پھر انہی کی نسل میں اللہ نے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ، جنہیں عمر ثانی کہا جاتا ہے، اللہ نے پھر انہی کی نسل میں ان کو پیدا کیا. یہ تھی آخرت کی سوچ، یہ تھی آخرت کی فکر کہ امیر المومنین تو نہیں دیکھ رہا لیکن اللہ دیکھ رہا ہے. یہ تھی اس چرواہے کی فکر، اس چرواہے کی سوچ کہ مجھے اس وقت میرا مالک تو نہیں دیکھ رہا لیکن مجھے اس وقت میرا اللہ دیکھ رہا ہے. اگر یہ سوچ آج ہمارے دل و دماغ کے اندر مسلط ہو جائے، ہم دکان میں ہیں تو ہم اس وقت بددیانتی نہ کریں کہ میرا اللہ اس وقت مجھے دیکھ رہا ہے. ہم اگر کسی سے کوئی تجارت کر رہے ہیں، کوئی معاملہ کر رہے ہیں، اور کسی کو کچھ دے رہے ہیں مال، اس میں کوئی دغا بازی نہ ہو،
کیونکہ اس وقت میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، ہم گھر میں ہیں، گھر میں یا خلوت میں ہیں یا جلوت میں ہیں یا کہیں بھی کسی بھی ایسے مقام پہ ہیں، دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں، تو ہم اس وقت ہمارے ہاتھوں سے کوئی گناہ سرزد نہ ہو کہ میرا اللہ اس وقت دیکھ رہا ہے۔ یہ سوچ اور یہ فکر آج ہمارے اندر غالب کرنے کی ضرورت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حاسبوا قبل ان تحاسبوا، اے لوگوں اپنا محاسبہ کرو قبل اس کے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے۔ محاسبے سے مراد کیا ہے؟ روزانہ کم از کم ہم سونے سے پہلے، امام غزالی رحمہ اللہ نے لکھا ہے، چند سے اعمال ہیں کہ روزانہ سونے سے پہلے ان اعمال کا اہتمام کیا جائے، اور تھانوی رحمہ اللہ نے بھی انہیں لکھا ہے کہ روزانہ سونے سے پہلے بندہ اپنا محاسبہ کریں، اور یہ محاسبہ کبھی یہ بھی سوچا کریں کہ اس وقت میں لیٹا ہوا ہوں اور اس وقت فرشتے آ چکے ہیں، میری روح کو قبض کر رہے ہیں، میری لاش کے ارد گرد میرے گھر والے وہ اس وقت رو رہے ہیں، اور اس وقت مجھے غسل دیا جا رہا ہے، اس وقت مجھے کفن پہنایا جا رہا ہے، اس وقت میری جنازہ نماز جنازہ پڑھائی جا رہی ہے، اس وقت مجھے قبرستان کی طرف لے جایا جا رہا ہے، اس وقت مجھے قبر کے اندر رکھا جا رہا ہے، اس وقت قبر کو بند کیا جا رہا ہے، سارے کے سارے لوگ جا رہے ہیں اور مجھے قبر میں تنہا چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ یہ ہے اپنا محاسبہ کہ ہر انسان کو چاہیے کم از کم روزانہ 2 منٹ کے لیے، 3 منٹ کے لیے اپنا روزانہ سونے سے پہلے یہ محاسبہ کریں تاکہ آخرت کی سوچ ہمارے دلوں میں آ جائے۔ نبی علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا کہ تم قبروں کی زیارت کیا کرو، اس لیے کہ قبروں کی زیارت سے تمہیں آخرت کی فکر تمہارے اندر آئے گی، آخرت کی یاد آئے گی۔ اور میں اکثر ذکر ہذہ من لذات الموت، لذتوں کو توڑنے والی چیز موت کا کثرت سے یاد کرو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔